بسم الله الرحمن الرحیم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، چونکہ محرم الحرام کا مہینہ چل رہا ہے اور اس کا پہلا عشرہ رواں دواں ہے. آج 8 محرم الحرام ہے، تو اس مہینے کے اندر خاص طور پر پہلے عشرے کے اندر روزے سے متعلق کیا احکامات ہیں، تو آج ہم ان کی بابت بات کریں گے. اس ماہ مبارک میں مطلقاً کسی بھی دن کا روزہ رکھنا رمضان کے بعد سب سے افضل روزہ شمار ہوتا ہے، اور 9 اور 10 محرم کا یا 10 اور 11 محرم کا روزہ رکھنا اور بھی زیادہ فضیلت کی چیز ہے. چنانچہ صحیح مسلم کی حدیث میں آتا ہے کہ افضل الصیام بعد رمضان شہر اللہ المحرم و افضل الصلاۃ بعد الفریضہ صلاۃ اللیل، کہ رمضان کے روزوں کے بعد سب سے افضل اللہ کے مہینے یعنی محرم کے روزے ہیں، اور فرض نماز کے بعد سب سے افضل رات کی نماز یعنی تہجد کی نماز ہے. اسی طرح حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما ارشاد فرماتے ہیں، حین صام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوم عاشورا وامر بصیامه قالوا یا رسول اللہ انه یوم تعظمه اليهود والنصارى، فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاذا كان العام المقبل ان شاء الله صمنا اليوم التاسع، قال فلم يأت العام المقبل حتى توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم. صحیح مسلم، کہ جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عاشورہ کے دن خود روزہ رکھا اور حضرات صحابہ کرام کو روزہ رکھنے کا حکم فرمایا، تو اس پر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، اس دن کی تو یہود و نصارہ بھی تعظیم کرتے ہیں. اور غالباً یہ عرض کرنے کا مقصود یہی تھا کہ روزہ رکھ کر تو ہم گویا کہ اس دن کی تعظیم کرنے میں یہود و نصارہ کی مشابہت اختیار کر رہے ہیں. تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر اللہ نے چاہا تو اگلے سال ہم 9ویں تاریخ کا بھی روزہ رکھیں گے، یعنی اس طرح سے مشابہت کا شبہ باقی نہیں رہے گا. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ اگلا سال آنے سے پہلے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا. اسی وجہ سے فقہائے کرام فرماتے ہیں کہ صرف عاشورہ کا روزہ نہ رکھا جائے، یعنی صرف 10 محرم الحرام کا روزہ نہ رکھا جائے، بلکہ اس کے ساتھ 9 یا 11 محرم کا روزہ بھی ملا لیا جائے تاکہ یہود کے ساتھ مشابہت سے بچا جا سکے. اور صحیح مسلم کی ہی ایک اور روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ قریش بھی زمانے جاہلیت میں عاشورہ کا روزہ رکھتے تھے، لہذا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا ارشاد فرماتی ہے، کانت قریش تصوم عاشورا فی الجاہلیہ وکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فلما ہاجر الی المدینہ صامہ وامر بالصیام فلما فرض شہر رمضان قال من شاء صام ومن شاء ترك. مسلم شریف کی روایت ہے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ زمانے جاہلیت میں قریش روزہ رکھتے تھے اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی روزہ رکھتے تھے. جب آپ علیہ السلام نے مدینہ منورہ کی طرف ہجرت فرمائی تو وہاں بھی عاشورہ کا روزہ رکھا اور حضرات صحابہ کرام کو بھی روزہ رکھنے کا حکم ارشاد فرمایا. پھر جب ماہ رمضان میں روزہ رکھنے کی فرضیت کا حکم آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو اختیار دیتے ہوئے ارشاد فرمایا، جو چاہے عاشورہ کا روزہ رکھے اور جو چاہے نہ رکھے.